बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे। मैं हूँ सुमैरा मिर्जा और मैं हूँ जवाद बाकिर। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। वफाकी हुकूमत ने अवामी मकामात पर मास्क के इस्तेमाल को लाजमी करार देने का फैसला कर लिया गया। मुआवन खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं पाकिस्तान में कोरोना के मकामी सतह पर फैलाव की शरह 92% है। अब तक 5,32,000 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जफर मिर्जा का कहना था कि वायरस से बचाव के लिए सर्जिकल और कपड़े के मास्क इस्तेमाल किए जा सकते हैं। मसाजिद, बाजारों, दुकानों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और ट्रेन में मास्क पहनना लाजमी होगा। मास्क का खास तौर पे जो इस्तेमाल है, इस हवाले से हमने उसकी जो हदायत थी उनके अंदर मज़ीद उसको लाजमी करार दिया है, उसके कुछ हिस्सों को मास्क के इस्तेमाल के हवाले से। चंद एक सेक्टर्स आपके सामने रखना चाहता हूँ या चंद एक ऐसी सूरत अहवाल आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जहाँ अब हम बतौर हुकूमत पाकिस्तान मास्क के इस्तेमाल को लाजमी करार दे रहे हैं। ये अब ऑप्शन नहीं है, आपकी ख्वाहिश नहीं है, ये आपको लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए। और उसमें बुनियादी चीज़ ये है कि जहाँ भी चाहे आप अपने घर से या दफ्तर या ऑर्गेनाइजेशन से बाहर हों या ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हों, जहाँ भी आप समझें कि सोशल डिस्टेंस मुनासिब नहीं है या पुरहजूम जगह है, वहाँ पे आपको मास्क पहनना लाजमी है। और ये मास्क जो है, ये सर्जिकल मास्क की हम बात कर रहे हैं, ये कपड़े का मास्क भी हो सकता है। इससे आप अपने आप को भी महफूज करते हैं और अपने आप को महफूज करते हुए दूसरों को भी महफूज करते हैं। तो क्राउडेड पब्लिक प्लेसेस जो भी हैं उनके अंदर मास्क पहनना हमने लाजमी करार दे दिया है। पंजाब में लॉकडाउन में मजीद नरमी का फैसला कर लिया गया है। SOPs के मुताबिक मुख्तलिफ इदारों को खोलने के लिए वफाक को सिफारिशात पेश करने पर इत्तफाक कर लिया गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास हुआ। शुरा ने कोरोना वायरस से बचाव की तदाबीर के लिए तजावीज़ और सिफारिशात पेश की। SOPs के मुताबिक मुख्तलिफ इदारों को खोलने के लिए वफाक को सिफारिशात पेश करने पर इत्तफाक के साथ सूबा भर में मुंह और नाक ढांपने की पाबंदी पर अमल दरामद यकीनी बनाने का असूली फैसला किया गया। हुकूमती सिफारिशात के तहत इंतजामिया, पुलिस और ट्रैफिक वार्डन मुंह और नाक ना ढांपने वाले अफराद को तनबीह कर सकेंगे। इजलास में 1000 लेडी डॉक्टर्स के इंटरव्यूज की इजाजत भी दी गई। मकामी तौर पर वेंटिलेटर और रेस्पिरेटर की तैयारी की इजाजत के लिए ड्रैब से रजू किया जाएगा। सूबे में पार्क खोलने, तिजारती इदारों के नए औकातकार और 2 दिन तातील का फैसला भी NCOC से मशरूत कर दिया गया है। इजलास में वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि विफाक से 1500 वेंटिलेटर फराहम करने की दरख्वास्त की जाएगी। रेस्टोरेंट्स, कैफे वगैरह खोलने से मुतल्लिक विफाक की हिदायत पर अमल किया जाएगा। कोरोना के बाद अब बात करते हैं टिड्डी दल की, जिसने तबाही मचा दी है। लाखों एकड़ पर खड़ी फसलें बर्बाद हो गईं। मुतासिरा किसान हसरत और यास की तस्वीर बन गए। टिड्डी दल ने खेत के खेत उजाड़ दिए। चारों सूबों के दर्जनों अजला बुरी तरह मुतासिर होने लगे। लिया में टिड्डी दल ने 8,500 एकड़ पर कपास और चारे की फसलों को नुकसान पहुंचाया। भक्कर क्लोरकोट में भी टिड्डी दल ने तबाही मचा दी। इंतजामिया की जानिब से इक़दाम न होने पर किसान ढोल बजाकर फसलों को बचाने की कोशिशें कर रहे हैं। रहीम यार खान और करीबी इलाकों में टिड्डी दल का हमला तेज हो गया है। सैकड़ों देहातों में फसलें बुरी तरह से मुतासिर हुई है। हजारों एकड़ पर काश्त, कपास, चावल, चना और सब्ज चारे को नुकसान पहुंचा। दूसरी तरफ मुतासरा किसानों ने हुकूमत से इमदाद की अपील कर दी। बहावलपुर में टिड्डी दल ने तबाही मचा दी। खड़ी फसलें तबाह हो गईं। मूंगफली, कपास, खरबूजा, सब्जियां और गन्ने की फसलें उजड़ गईं। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक टिड्डी दल अब तक मुल्क के 61 अजला पर हमला आवर है। टिड्डी दल के हमला सदा इलाकों का सर्वे और कंट्रोल ऑपरेशन जारी है। मुल्क भर में 1150 टीमें लोकेस्ट कंट्रोल ऑपरेशन में हिस्सा ले रही हैं। तर्जमान NTMA के मुताबिक टिड्डी दल के हमलों के बायस बलूचिस्तान के 31, खैबर पख्तूनख्वा के 11, पंजाब के 12 और सिंध के 7 अजला मुतासिर हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में 3,13,000 एकड़ रकबे का सर्वे हुआ, जिसमें से 4,400 एकड़ रकबे का ट्रीटमेंट किया गया। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक बलूचिस्तान में 1700 एकड़ रकबे पर स्प्रे किया गया, जबकि पंजाब में 1000 एकड़, खैबर पख्तूनख्वा में 900 एकड़ रकबे की ट्रीटमेंट हुई और सिंध में 800 एकड़ रकबे का ट्रीटमेंट किया गया।
قومی رابطہ کمیٹی کا اتوار کو ہونے والا اجلاس ملتوی کر دیا گیا. اجلاس اب 1 جون کو ہوگا. کرونا وائرس کی صورتحال سے نمٹنے کا معاملہ. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت قومی رابطہ کمیٹی کا اہم اجلاس اب 31 مئی کی بجائے 1 جون کو ہوگا. اجلاس میں وفاقی وزراء، وزرائے اعلیٰ اور متعلقہ حکام شریک ہوں گے. عسکری اور NDMA کے ماہرین اجلاس میں بریفنگ دیں گے. قومی رابطہ کمیٹی باہمی مشاورت سے لاک ڈاؤن میں نرمی یا مزید سختی کا فیصلہ کرے گی. قومی رابطہ کمیٹی کرونا وائرس کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات پر غور کرے گی. ٹرین سروس کو مزید فعال کرنے پر مشاورت بھی ہوگی. اجلاس میں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے فیصلوں کی توثیق ہوگی. کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ چلانے پر ٹرانسپورٹرز اور حکومت میں ٹھن گئی ہے. کراچی کے ٹرانسپورٹرز نے 1 جون سے بسیں چلانے کا اعلان کر دیا، جبکہ وزیر ٹرانسپورٹ نے فیصلہ ڈاکٹرز کے مشورے کے مطابق کرنے کا اندیا دے دیا. کراچی ٹرانسپورٹ اتحاد کے صدر ارشاد بخاری کا کہنا ہے کہ اگر گاڑیاں بند کی گئیں اور ڈرائیورز گرفتار ہوئے تو دھرنا دیں گے. 1 جون کو بسیں ہر صورت سڑکوں پر ہوں گی. حکومت کو یقین دلاتے ہیں کہ SOPs کی مکمل پاسداری کی جائے گی. سندھ کے وزیر ٹرانسپورٹ سندھ اویس شاہ کا کہنا ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ کھولنے سے متعلق فیصلہ ڈاکٹرز کے مشورے کی روشنی میں کیا جائے گا. آن لائن ٹیکسی سمیت پبلک ٹرانسپورٹ کھولنے کے لیے SOPs تیار کر لیے گئے ہیں. پاکستان میں ایک روز میں کورونا سے ریکارڈ 78 اموات نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں. ہلاکتوں کی تعداد 1395 ہو گئی. 2400 افراد میں وائرس کی تشخیص سے مریضوں کی تعداد 66,457 ہو گئی. 24,131 مریض صحت یاب ہو چکے. پاکستان میں کورونا وائرس سے مزید جو 78 مریضوں کا انتقال ہو گیا. اموات کی تعداد 1395 ہو گئی. سندھ میں 427، پنجاب میں 439، خیبر پختونخوا میں 445، بلوچستان میں 46، گلگت بلتستان میں 9، آزاد کشمیر میں 6 اور اسلام آباد میں 23 مریض انتقال کر چکے. پاکستان بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران 2400 سے زائد افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی، جس سے مریضوں کی تعداد 66,457 ہو چکی ہے. پنجاب میں 24,104، سندھ میں 26,113، خیبر پختونخوا میں 9,067، بلوچستان میں 4,087، گلگت بلتستان میں 660، اسلام آباد میں 2,192، آزاد کشمیر میں 234 مریض ہو چکے ہیں. ملک بھر میں 24,131 مریض صحت یاب ہو کر گھروں کو جا چکے. دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 3,68,000 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 60,70,000 تک جا پہنچی. 26,85,000 افراد صحت یاب ہو گئے. کرونا وائرس دنیا بھر میں 3,68,000 افراد کو نگل چکا ہے. مریضوں کی تعداد 60,70,000 تک جا پہنچی. امریکہ میں 18 لاکھ افراد میں وائرس منتقل ہو چکا ہے. ہلاکتوں کی تعداد 1,05,000 تک پہنچ گئی ہے. امریکہ کے بعد برطانیہ میں ہلاکتیں سب سے زیادہ ہیں. برطانیہ میں 38,161، اٹلی میں 33,229، اسپین میں 27,121، فرانس میں 28,714، جرمنی میں 8,594 افراد ہلاک ہو چکے ہیں. کینیڈا میں 6,979، روس میں 4,555، بھارت میں 4,982، ترکی میں 4,490، ایران میں 7,734، افغانستان میں 260 اور سعودی عرب میں 458 اموات ہو چکی ہیں. قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے ایک روز میں کورونا سے 78 ہلاکتوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومتی ناسمجھی، غیر دانشمندی اور عاقبت نااندیشی سے کورونا وبا تیزی سے پھیل رہی ہے. مسلم لیگ نون نے اپنے بیان میں کہا کہ اموات کی بڑھتی ہوئی تعداد ڈاکٹرز، ماہرین، تجزیہ نگاروں اور رہنماؤں کی خدشات کی تصدیق ہے. حکومتی مجرمانہ لاپرواہی سے ڈاکٹرز اور ہر باشعور شخص گھبرایا ہوا ہے. مشترکہ مفادات کونسل کا فوری اجلاس بلایا جائے. وفاق اور صوبہ کا حالات کا اثر جائزہ لیا جائے. دوسری جانب جائزہ لے کر اقدامات کریں. بے حسی اور غفلت کا نتیجہ خدا نخواستہ بڑی تباہی کی صورت نکلنے کو ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر والد کی تصویر کا مقصد تشہیر نہیں تذلیل تھا، جو کہ ہر بار کی طرح الٹ ہو گیا. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں لکھا کہ جو لوگ زبردستی ICU میں بے ہوش بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں، ان کے لیے میاں صاحب کی گھر کی خواتین اور بچیوں سمیت چھپ کر تصویر بنانا کیا مشکل ہے؟ اگر یہ اتنا ہی نیک کام تھا تو بزدلوں کی طرح چھپ کر کیوں کیا؟
मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरीम नवाज के बयान पर डॉक्टर शहबाज गिल ने रद्द अमल देते हुए कहा कि झलक जरूर दिखाएं, बार बार दिखाएं, आवाम को पता चलता है मियां साहिब कभी भी बेमार नहीं थे। वजीर आजम के मुआवन खसूसी शहबाज गिल ने अपनी ट्वीट में कहा कि आवाम से इदारों से झूठ बोला गया। अखलाकियात का लेवल ये है कि पहले दुआ कर झूठ बोला जाता है, फिर इस पर नाज किया जाता है, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मोहतरमा, आप शदीद गलत फहमी का शिकार हैं। आवाम तस्वीर को देखकर गुस्से में है कि किस तरह एक सनद याफ्ता मुजरिम ने निजाम का मजाक उड़ाया और फरार हो गया। तस्वीर ने साबित कर दिया कि आपका हर बयान झूठ पर मबनी होता है। डॉक्टर शहबाज गिल ने लिखा कि आपकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, आपको तो इस झूठ पर भी फख्र होगा। जलजला जदगान का माल लूटा, जाली टीटी और सरकारी ठेकेदारों से जाती अकाउंट में किकबैक लिए, बीमारी का झूठ बोलकर लोगों की हमदर्दी समेटी, इस पर भी नाज होगा। शहबाज गिल ने कहा कि एक झूठ बोलकर भागी हुई शख्सियत से क्या खौफ हो सकता है। खौफजदा तो वो हैं जिनके बेटे समधी भतीजे लूट मार करके मुकदमात में मफरूर हैं। आप लोग अल्लाह की सजा से डरें। वजीर मुमलिकत बराए सैफरान शहरशार आफरीदी का भी कोरोना टेस्ट का नतीजा मुस्बत आ गया। वजीर मुमलिकत ने अपने ट्वीट में बताया कि उनका कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आ गया है और उन्होंने खुद को डॉक्टर्स की हिदायत पर अपने आप को घर में आइसोलेट कर लिया है। शहरियार आफरीदी का कहना था, रब्बे जुल जलाल से दुआ है कि वतने अजीज को मूजी वबा से महफूज बनाए और वजीर आजम इमरान खान सुरखरू हों। वजीर आजम के मुआवन खुसूसी बराए ओवरसीज पाकिस्तानीज जुल्फी बुखारी ने शहरियार आफरीदी की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ भी की है। शेख रशीद कहते हैं, नवाज शरीफ समेत सारी काबीना एटमी धमाकों के खिलाफ थी। एटमी धमाके राजा जफरुल हक, गौहर अयूब और मैंने किए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद का कहना था कि एटमी धमाकों के वक्त उनकी ड्यूटी ऐसी थी कि बाहर जाना पड़ा। ये मुल्की राज है और उन्हें राज ही रहना चाहिए। शेख रशीद ने पेशगोई की कि अगले 90 रोज सियासत के लिए बहुत अहम है। नवाज शरीफ साहब के एक बात का जवाब देना सियासत शुरू करने से पहले मैं सारी कौम को ये बताना चाहता हूँ कि एटमी धमाका राजा जफरुल हक ने किया, शेख रशीद ने किया और गौहर अयूब ने किया। नवाज शरीफ साहब समेत तमाम लोग एटमी धमाके के मुखालिफ थे। सारी काबीना एटमी धमाके की मुखालिफ थी समेत नवाज शरीफ साहब के। मुझे किसी के खिलाफ ये बात करनी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये मैं इसलिए कर रहा हूं कि आइंदा आने वाली नस्लों के नौजवानों को पता चले कि एटमी धमाका तो डॉक्टर कदीर साहब और दूसरे लोग और हर हुकूमत ने इस पे काम किया, लेकिन कैबिनेट से जिन 3 लोगों ने खिताब किया और 3 लोगों ने ही इसके हक में कैबिनेट का रुख मोड़ने की कोशिश की, वो राजा जफरुल हक साहब थे, शेख रशीद थे और गौहर अयूब साहब थे। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह का कहना है, शेख रशीद ने एतराफ कर लिया कि एटमी धमाकों के वक्त वो डर कर मुल्क से भाग गए थे। वफाकी वजीर के बयान पर रद्द अमल देते हुए मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुश्किल वक्त में वफादारी बदलने वाले आज एटम बम का क्रेडिट ले रहे हैं। शेख रशीद आज इसका तर्जमान है जो इसे चपरासी रखने को तैयार न था। इमरान नियाजी और शेख रशीद की मुश्तरक निशानी झूठ और यू टर्न है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि पिंडी का शैतान रमजान में खुला रहा और ईद के बाद भी शैतान को खुली छुट्टी है। कौम के आटा चीनी चोर न्याजी, खुसरो और तरीन करप्ट माफिया हैं। आवाम उन्हें कभी मुआफ नहीं करेगी। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राजा जफरुल हक का कहना है कि एटमी धमाकों का क्रेडिट किसी और को नहीं, सिर्फ मियां नवाज शरीफ को जाता है। शेख रशीद के बयान पर रद्द अमल पर सीनियर लीगी रहनुमा राजा जफरुल हक का कहना था कि एटमी धमाकों का क्रेडिट नवाज शरीफ को जाता है। नवाज शरीफ से एटमी धमाकों का क्रेडिट छीना नहीं जा सकता। विफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद का कहना गलत है कि नवाज शरीफ ने मुखालिफत की थी। नवाज शरीफ की मर्जी के बगैर धमाके नहीं हो सकते थे। खबरें और भी हैं, शामिल होंगी ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। मैं हूं अली तारिक। खेल के मैदानों में क्या हो रहा है मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादतगाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए
हमारा असूल, हमारी ज़हाफ़त, इंसानियत, इस्लामियत, पाकिस्तानियत। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। मैं हूं शुएब हाशमी। मैं रखूंगा बाखबर पंजाब के ऐवानों में होने वाली हर एक कानून साजी से। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। वादियों से वसेब तक, मरग़ज़ारों से कोहसारों तक, झीलों से चट्टानों तक, साहिलों से रेगिस्तानों तक, पाकिस्तान की एक ही आवाज़, एक नई उभरती पहचान। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। मैं आपको दूंगा सबसे पहले शोबिस की अच्छी और गर्मा गर्म खबरें। शजरुद्दीन, टीवी टुडे। वेलकम बैक। शाहिद खान अब्बासी कहते हैं कि चीनी की कीमत में इजाफे के जिम्मेदार इमरान खान, उस्मान बुज़दार, असद उमर हैं। एक्सपोर्ट से पहले चीनी की कीमत 55 रुपये 47 पैसे फी किलो थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शाहिद खान अब्बासी का कहना था कि चीनी कमीशन ने 347 सफ़ात की रिपोर्ट शाया की। जी हां, उन्होंने कहा कि हकायक नहीं बताए गए। चीनी बरामद करने का फैसला विफाकी काबीना का था। शुगर माफिया काबीना और पीटीआई के अंदर मौजूद है। जब ये कमीशन बना तो चीनी की कीमत थी तकरीबन 75 रुपये। आज अभी आते हुए मैंने एक दुकान से चीनी का एक थैला लिया है। ये 1 किलो चीनी है, ये इसकी रसीद है 90 रुपये। इस डाके के जिम्मेदार इमरान खान, उस्मान बुज़दार, हफीज शेख और असद उमर है। उनका नाम आपको इस कमीशन की रिपोर्ट में नहीं मिलेगा। हम कमीशन के सामने पेश हुए खुद यही बात बताने के लिए कि जब तक कमीशन चीनी की कीमत में इजाफे के जिम्मेदार अफराद, इसका सबसे बड़ा जिम्मा वज़ीर आज़म पर जाता है, इमरान खान पर, उसको नहीं बुलाएंगे, चीफ मिनिस्टर को नहीं बुलाएंगे, उस वक्त के ईसीसी चेयरमैन को नहीं बुलाएंगे और आज की ईसीसी चेयरमैन को नहीं बुलाएंगे तो आपके कमीशन का कोई मकसद नहीं है। एक लाइटर नोट पर आजकल एक मामला चल रहा है, कुछ ख्वातीन का झगड़ा था तो बड़ा उसमें वो वीडियो फिल्में भी चल रही हैं, बहुत सी बातें भी हो रही हैं, पर्चे भी दर्ज हो गए हैं। लेकिन मैं हैरान हूँ कि उसमें जो मेन मरकजी किरदार था, जो उस्मान मलिक साहब थे, उनका कोई जिक्र नहीं है। तो इसी तरह इस कमीशन की रिपोर्ट में भी जो मरकजी किरदार है इमरान खान साहब, उनका कोई जिक्र नहीं है। वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर का कहना है कि शहबाज शरीफ और शाहिद खान अब्बासी के खिलाफ चीनी बहरान कमीशन की रिपोर्ट चार्जशीट है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहजाद अकबर का कहना था कि शाहिद खान अब्बासी अपने मालिक के इतने वफादार हैं कि इनके भतीजे के कहने पर 20 अरब रुपए की सब्सिडी दे दी। ये होता है लायक शख्स, ये होता है वफादार शख्स। कमीशन की रिपोर्ट में शहबाज शरीफ के कारनामों का तफसील से तज़किरा मौजूद है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनके कारनामों के तो बहुत सारी लंबी दास्तानें हैं इसके अंदर। उन्हें या तो शायद ये रिपोर्ट समझ नहीं आ रही या वो समझना चाहते नहीं हैं और कौम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। इस शख्सियत को समझता था ये बड़े रिफाइंड अमेरिका के फारूक उल तहसील हैं। अब से 2 घंटे पहले जब उन्हें मैंने आज सफ़ेद झूठ बोलते सुना तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ। तो मैंने कहा कि जी मैं दोबारा से, शायद उन्हें समझ ना आई और उन्होंने ये शायद गलती में ये चीज़ें बोली हों, तो मैं दोबारा से उनकी गोश्त गुजार कर देता हूँ। लेकिन अगर इसके बाद भी वो बाज नहीं आते तो इसका मतलब है कि वो फिर वाक़ईतन झूठ बोल रहे हैं और बार बार झूठ बोलते हैं। रिपोर्ट आपके सामने है, रिपोर्ट हर कोई पढ़ सकता है, उसके अंदर चीज़ें वाज़ेह लिखी हुई हैं। तो आज शाहिद खान अब्बासी साहब ने जो अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की शुगर कमीशन की रिपोर्ट को लेके, तो जो एक यूजुअल प्रैक्टिस होती है कि सबसे पहले तो कह दो जी कि कमीशन ही ठीक नहीं है, जी कमीशन ये बनते हैं लोगों को सफाई करने के लिए। ज़रूर ऐसे कमीशन बनते थे आपके दौर में। इस कमीशन की रिपोर्ट को लेके मेरिट के ऊपर कोई भी आप बात करना चाहें तो इसके अंदर तमाम चीज़ें जिस तरह से सामने आई हैं, इससे पहले कभी इसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन जो बातें शाहिद खान अब्बासी साहब ने की हैं, और मैं भी आपके सामने साबित करूंगा कि किस तरह से वो झूठ बोलते हैं और तवातर से झूठ बोल रहे हैं इस मामले को लेके। पहले उन्होंने कहा जी कि कमीशन को तो सिर्फ ये मुकर्रर करना था कि कीमतें क्यों बढ़ी। मेरे भाई, कमीशन के 12-13 TORs थे, हर एक TOR का उन्होंने जवाब देना था, जिसमें से एक TOR था कि कीमतें क्यों बढ़ी।
اور ساتھ انہوں نے یہ فرمایا کہ جی قیمتیں بڑھنے کی وجہ ایکسپورٹ کی اجازت دینا تھی. اب یہ وہ بات ہے جس کے اوپر میں ان کو اعلانیہ طور پہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کورونا کے باعث طرز زندگی بدل گیا، معمولات زندگی میں تبدیلی وقت کا تقاضا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سے صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت اور وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے ملاقات کی. عثمان بزدار کا کہنا تھا سماجی طرز عمل میں تبدیلی کے لیے نئے قوانین متعارف کرانا ہوں گے. پنجاب حکومت امتناع وبا آرڈیننس متعارف کرا چکی ہے. آرڈیننس کا مقصد وبا کے دوران حکومتی اقدامات پر مؤثر عمل درآمد یقینی بنانا ہے. ٹڈی دل پر مؤثر کنٹرول کے لیے عملی اقدامات کیے ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ حکومت نے گندم خریداری میں برسوں کا ریکارڈ توڑ دیا. پنجاب میں کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں. آٹے بحران سے متعلق رپورٹ تیار ہو چکی، جلد ہی سامنے آ جائے گی. ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ پنجاب میں فنڈ کا کوئی ایشو نہیں، وفاق کی جاری کردہ رقم قوم کی امانت ہے. کرونا وائرس پر خرچ ہونے والی رقم کا حساب موجود ہے، دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے مریضوں کو لے کر لواحقین گاڑیوں میں نہ پھریں بلکہ ریسکیو 1112 سے رابطہ کریں. ان کے پاس ایپ کے ذریعے تمام سرکاری اور نجی ہسپتالوں کا ڈیٹا موجود ہے. کوئی بیمار ہو اور اس کو پتہ چلنا چاہیے کہ اس نے کس ہسپتال میں جانا ہے. 1122 آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے مریض ہیں ان کو گھروں سے لیتا ہے، یا اگر جو سیریس پیشنٹ ہیں ان کو پہنچانے کے لیے 1122 کو ایک ایپ دے دیا گیا ہے. وہ ہمارے سینٹرل کنٹرول روم کے ساتھ ان کا کانٹیکٹ ہوتا ہے. پنجاب میں کرونا وائرس کے مریضوں کے لیے جگہ کم پڑنے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. وفاق کی جانب سے کرونا وائرس کے لیے جاری کردہ فنڈ میں سے جتنی رقم استعمال کر سکیں کریں گے، باقی وفاق کو واپس کر دیں گے جو اگلے بجٹ میں واپس مل جائے گی. ہسپتالوں میں کتنے بیڈز، وینٹیلیٹرز ہیں، تمام معلومات کے لیے ایپ جاری کر دی ہے. لاک ڈاؤن کے دوران ٹیسٹوں سمیت دیگر صلاحیتوں میں اضافہ کیا ہے. اس کے اندر آپ دیکھیں اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کے 46 ہسپتال ہیں. ٹوٹل نمبر آف بیڈز ہمارے پاس ہیں 27,000. ان میں جو ہم نے آئسولیشن وارڈز اور جو نمبر آف بیڈز ان ADUs اور نمبر آف وینٹیلیٹرز وہ ساروں کا علیحدہ علیحدہ بتا دیا. ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں کہ MTI ایکٹ ہر صورت میں نافذ ہوگا. ایکٹ فریم میں لگانے کے لیے اسمبلی سے پاس نہیں کروایا ہے. انہوں نے بازاروں کے بعد پارک کھولنے کا بھی عندیہ دے دیا. کیمرامین محمد فاروق کے ساتھ علی طارق، TV ٹوڈے، لاہور. پنجاب کی فلور ملز نے آٹے کی فی کلو قیمت میں 6 روپے کا اضافہ کر دیا. 20 کلو کے تھیلے کی ایکس مل قیمت 900 روپے جبکہ پرچون میں 925 روپے ہو جائے گی. فلور ملز ایسوسی ایشن کے مطابق آٹے کی قیمت میں حالیہ اضافے کے بعد 20 کلو کے تھیلے کی ایکس مل قیمت 900 روپے جبکہ پرچون میں 925 روپے ہو جائے گی. فلور ملز ایسوسی ایشن کے مطابق جنوبی پنجاب میں 20 کلو والا تھیلا 50 سے 60 روپے مہنگا ہو گیا. پنجاب میں گندم کی قیمت بڑھ کر 1,600 روپے فی من ہو گئی جس کے باعث آٹے کی قیمت بڑھنا پڑی ہے. جہاں پر صوبائی وزیر خوراک عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ فلور ملز کو آٹا مہنگا نہیں کرنے دیں گے اور جو ملیں ایسا کریں گی ان کے خلاف کارروائی ہوگی. آئندہ سال گندم کی خرید کا حجم اور طریقہ کار تبدیل کریں گے. گندم کی بھرپور خرید متعلقہ محکموں کی مشترکہ کامیابی ہے. پنجاب گندم میں خود کفیل ہے، انشاءاللہ کوئی قلت نہیں ہوگی. سرکاری گندم کی خرید کے بعد خیبر پختونخوا کے لیے بندوبست کر رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے آئندہ بجٹ میں ریلیف کے لیے خصوصی ہدایات دے دی ہیں. صنعت، زراعت اور چھوٹے کاروبار کے استحکام کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں. FBR ذرائع کے مطابق بجٹ میں صنعت، زراعت اور چھوٹے کاروبار کے لیے ٹیکسیز اور ڈیوٹیز میں ریلیف دیا جائے گا. درآمدی خام مال، مشینری اور زرعی آلات پر ریلیف دیا جائے گا اور ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی 3% کم کی جا سکتی ہے. خسارہ پورا کرنے کے لیے نان ٹیکس آمدن بڑھانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے جس سے 1100 ارب روپے کی آمدن متوقع ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ بجٹ میں تاریخ کی سخت ترین کفایت شعاری مہم کا بھی اعلان ہوگا. وزارتوں اور محکموں میں نئی گاڑیاں، ایئر کنڈیشنز کی خریداری اور دیگر پرتعیش اخراجات پر سخت پابندی عائد کرنے کی تجویز ہے. چیئرمین CPEC اتھارٹی اور معاون خصوصی اطلاعات عاصم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا پہلا کارگو جہاز گندم اور یوریا لے کر رواں ہفتے گوادر پہنچا. چیئرمین CPEC اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے ٹویٹ پیغام میں بتایا کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے پہلے کارگو کا گوادر پہنچا جہاں پر مقامی معیشت کے لیے یہ کھاد کی تعبیر ہے. اس سے کاروباری سرگرمیوں کو فروغ حاصل ہوگا.
سینیٹر رضا روبانی کہتے ہیں کہ NFC ایوارڈ کو IMF کے سامنے گروی رکھ دیا گیا۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سینیٹر رضا روبانی کا کہنا تھا کہ وفاقی کابینہ سٹیل مل کی نجکاری کرنے کی مجاز نہیں۔ مشترکہ مفادات کونسل کو بھی اس حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ سٹیل مل کی حالت اچھی نہیں تو بغیر ٹینڈر سیکیورٹی نظام نجی کمپنی کو کیوں دیا؟ کچھ پرانی کمپنیاں جس کے اندر آپ کا ہبکو، عائشہ سٹیل، ISL اور التورقی شامل ہیں، ان کے ساتھ کوئی خفیہ معاہدہ ہوا ہے۔ اب یہ ساری کی ساری وہ کمپنیز ہیں جو پہلا کنسورشیم بنا تھا جب سٹیل مل کو بیچنے کی مشرف کے دور کے اندر کوشش ہوئی تھی اور سپریم کورٹ نے اس کو روک دیا تھا۔ یہ تمام کی تمام کمپنیاں اس کنسورشیم کا حصہ تھی۔ تو وہ جو سب سے بڑا سوال اٹھتا ہے کہ آج کیا ضرورت پڑی کہ ان کمپنیز کو جن کو پہلے سپریم کورٹ کے فیصلے سے روک دیا گیا تھا ان کو دوبارہ ایسوسیٹ کیا جائے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور سوال اس سے اٹھتا ہے جس کا جواب یقینی طور پہ حکومت کو دینا۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں روزگار نہ ہونے سے لوگ فاقوں کا شکار ہیں۔ لاک ڈاؤن اور کرفیو کے باعث سعودی عرب اور عرب امارات میں لاکھوں پاکستانی اپنی رہائش گاہوں میں بند ہیں۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور انہیں دیار غیر میں مقیم پاکستانیوں کو درپیش مشکلات سے آگاہ کیا۔ امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ بیمار افراد کے لیے ایمبولینس کی سہولت نہیں ہے، اسپتالوں کے ڈیڈ ہاؤسز میں میتوں کے رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہے۔ اب تک 1,30,000 اوورسیز پاکستانی ٹکٹس کے لیے اپلائی کر چکے ہیں۔ پاکستان واپسی پر سفر، ٹیسٹ کی سہولت اور گھروں میں قرنطینہ کی اجازت دی جائے۔ سینیٹر سراج الحق نے کہا کہ 12 ارب روپے کی امدادی رقم میں سے اوورسیز پاکستانیز کے لیے بھی امداد رکھی جائے۔ شاہ محمود قریشی نے سینیٹر سراج الحق کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ سفارت خانوں سے رابطہ کر کے انہیں مزید فعال کروں گا۔ صوبائی حکومتوں کو بھی اپنی ذمہ داریاں ادا کرنا چاہیے۔ وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ خطے میں کسی بھی طرح کی کشیدگی کی روک تھام اور مسئلہ کشمیر کے پرامن حل میں اپنا کردار ادا کرے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے دوبارہ رابطہ کیا اور انہیں مقبوضہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا۔ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس کو مقبوضہ کشمیر اور علاقائی امن و سلامتی کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ یہ اقدامات غیر قانونی ہیں اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں اور خصوصاً چوتھے جنیوا کنونشن کے حوالے سے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ موقع پرست بھارت نے کرونا وائرس کے تناظر میں مقبوضہ کشمیر میں فوجی لاک ڈاؤن مزید سخت کر دیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے وزیر نے وزیر اعظم عمران خان کی برطرفی کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ لاپتہ وزیر اعظم کے پاس شعبہ صحت کا چارج ہے۔ نالائکوں اور چوروں کی حکومت نے ہر شعبے کی طرح صحت کے شعبے کا بھی بیڑا غرق کر دیا۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ وزارت صحت ٹھیکے پر چل رہی ہے جس کا وزیر لاپتہ ہے۔ صحت کے نظام کو ٹھیکے پر دے دیا گیا۔ اسلام آباد میں کورونا کے مریض 2100 سے بڑھ گئے ہیں لیکن اسلام آباد کے اسپتال عارضی چارج پر چلائے جا رہے ہیں۔ ڈی جی ہیلتھ بھی عارضی اور ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی بھی عارضی چارج پر چلائی جا رہی ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی نے 1 جون سے اندرون ملک پروازوں کی تعداد میں اضافہ کر دیا۔ ترجمان سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق اندرون ملک پروازوں کی تعداد 20% سے بڑھا کر 45% تک کر دی گئی ہے۔ اندرون ملک پروازوں میں اضافہ بزنس اور عوام کی بڑھتی ہوئی ضروریات کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اندرون ملک پروازوں کی اجازت اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ کے لیے دی گئی ہے۔ میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز کی بحالی کا عدالتی فیصلہ وفاق نے چیلنج کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی گئی۔ وفاق کی جانب سے ایڈیشنل اٹارنی جنرل طارق کھوکھر نے اپیل دائر کی۔ درخواست میں کہا گیا کہ سنگل بینچ نے 21 مئی کو شیخ انصر عزیز کو عہدے پر بحالی کا حکم دیا۔ سنگل بینچ نے قانونی تقاضے پورے بغیر کیے شیخ انصر عزیز کو معطلی پر حکم امتناع جاری کیا۔ شیخ انصر عزیز کی بحالی کے سنگل بینچ کے فیصلے کو کل عدم قرار دیا جائے۔
بچھڑا اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ کراچی PIA طیارہ حادثے میں شہید ہونے والے سینئر صحافی سید انصار نقوی کی نماز جنازہ ان کی رہائش گاہ کے قریب جامع مسجد میں ادا کی گئی۔ گلستان جوہر کے قبرستان میں تدفین کی گئی۔ دیکھتے ہیں کراچی سے ملک منور حسین کی رپورٹ۔ کراچی میں PIA طیارے کے حادثے میں شہید ہونے والے سینئر صحافی سید انصار نقوی کی نماز جنازہ ان کی رہائش گاہ کے قریب جامع مسجد میں ادا کی گئی۔ جامع مسجد میں ادائیگی کے بعد گلستان ریپ نے رپورٹ جاری کی۔ انصار نقوی کی شناخت DNA نمونے کے ذریعے کی گئی۔ انصار نقوی کے صاحبزادے شہرجار نقوی سے حاصل کردہ DNA کے نمونے سے شناخت کی گئی، جس کے بعد میت ان کے صاحبزادے کے حوالے کی گئی۔ کیمرامین حامد راؤ کے ساتھ ملک منور حسین، TV ٹوڈے، کراچی۔ کورونا کے باعث جاری سمارٹ لاک ڈاؤن کی وجہ سے تھیٹرز کی بندش، تھیٹر مالکان، پروڈیوسرز اور فنکار معاشی حالات کے ہاتھوں فاقہ کشی پر مجبور ہو گئے۔ فنکار سڑکوں پر آئے، احتجاج کیا، دھرنا دیا، مگر حکومت نے تھیٹرز کھولنے کی اجازت نہ دی۔ دیکھتے ہیں شجر الدین کی یہ رپورٹ۔ تھیٹر سے تعلق رکھنے والے فنکاروں اور دیگر عملے نے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ سینئر اداکار نسیم وکی، شاہد خان، ناصر چنیوٹی سمیت دیگر فنکاروں نے مطالبہ کیا کہ پنجاب بھر کے تمام کاروبار کھل چکے ہیں، تھیٹرز کو بھی کھولنے کی اجازت دی جائے۔ فنکاروں کا کہنا تھا کہ ہم حکومت کے SOPs پر منوان عمل درآمد کریں گے، تھیٹر کھولے جائیں۔ میری ریکویسٹ ہے جناب وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے کہ ہم آرٹسٹ ہیں، ہم بڑی کسمہ پرسی کی حالت میں ہیں، تو ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے تھیٹرز کھول دیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے یہ درخواست کرتی ہوں، ہر اس چیز کو اجازت مل گئی ہے، اسی طریقے سے ہمارے تھیٹر کو کھول دیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کے آگے آپ پنجاب کے تھیٹر وہ SOP کے تحت 2 گھنٹے کے لیے کھول دیں۔ تھیٹر کا فنکار ہوں، میں یہ درخواست کروں گا اپنے وزیر اعلیٰ پنجاب سے، SOPs کے تحت ہمارے تھیٹر بھی کھلنے چاہیے۔ جیسا کہ آپ پورے پاکستان میں ریلیف دے رہے ہیں، ہر کسی کام کو SOPs کے ساتھ کھولنے کی اجازت دے رہے ہیں، اسی طرح تھیٹر کو بھی کھولنے کی اجازت دی جائے۔ فنکاروں نے بینر اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جس میں مر گئے بھوکے، ہائے ہائے تھیٹر کھول دو جیسے نعرے درج تھے۔ وزارت داخلہ پنجاب کے حکام نے فنکاروں سے مذاکرات بھی کیے تھے مگر اس پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ کیمرامین محمد شہباز کے ساتھ شجر الدین، TV ٹوڈے، لاہور۔ پنڈی کھیپ ہسپتال میں مریضوں کی جان بچانے والا مسیحا کرونا وائرس کا شکار ہو گیا۔ ڈاکٹر عبدالرحمان سول اسپتال میں تعینات تھے۔ پنڈی کھیپ کے سرکاری ہسپتال میں بھی مریضوں کی جان بچانے والا مسیحا ڈاکٹر عبدالرحمان کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ سول ہسپتال پنڈی کھیپ میں تعینات سرجن ڈاکٹر عبدالرحمان بھی کرونا وائرس کا ٹیسٹ پازیٹیو آیا۔ ڈاکٹر عبدالرحمان کا تعلق نواحی گاؤں سروایا سے ہے جو سول اسپتال میں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے۔ اور اب آپ کو بتائیں لاہور پولیس کے 1294 اہلکاروں کو نوکری سے نکالنے کا نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ مراسلے کے تحت 1294 کانٹریکٹ اہلکار 30 جون کو فارغ کر دیے جائیں گے۔ یہاں پر 1294 ملازمین کو فارغ کر دیا ہے جن کو 30 جون کو فارغ کر دیا جائے گا۔ لاہور پولیس کے 1294 اہلکاروں کو نوکری سے نکالنے کا نوٹس جاری کر دیا گیا۔ مراسلہ کے تحت 1294 کانٹریکٹ اہلکار 30 جون کو فارغ کر دیے جائیں گے۔ سعودی عرب میں مجلس پاکستان کی جانب سے نظریہ پاکستان اور نصاب تعلیم کے عنوان سے آن لائن کانفرنس منعقد ہوئی جس میں شرکا سے معروف دانشور اشتیاق گوندل نے کہا کہ پاکستان اسلام کے نام پر وجود میں آیا اور دین اسلام کی اس کی بقا کی ضمانت بھی ہے۔ سعودی عرب دارالحکومت ریاض میں مجلس پاکستان کی جانب سے منعقدہ آن لائن کانفرنس کے سیاسی، سماجی، ادبی اور مذہبی جماعتوں کے اراکین سے اظہار خیال کرتے ہوئے معروف دانشور اشتیاق گوندل نے کہا کہ پاکستان کا مقصد دین اسلام کی سربلندی کے لیے تھا اور نظریہ پاکستان کا مطلب ملک میں قرآن و سنت کا نظام قائم کرنا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل ہوں گی بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیا ہو سکتا ہے، کیا ہونے والا ہے، معیشت، سیاست، خارجہ پالیسی، صحت، انصاف اور تعلیم کا معیار، پاکستان کے کونے کونے میں ہر واقعے کی ہمیں خبر ہے کیونکہ ہم ہیں ہر جگہ موجود۔ TV ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔
तारीख खेल के मैदानों में क्या हो रहा है, मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादतगाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए। हमारा असूल, हमारी सहाफत, इंसानियत, इस्लामियत, पाकिस्तानियत। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। ब्रेक के बाद खुशामदीद और अब शामिल करेंगे टुडेज वेदर। मुल्क में बारिशों का नया सिलसिला दाखिल हो गया। पंजाब के कई इलाकों में बादल बरस पड़े और दीगर इलाकों में जमकर बारिश हुई। मरी और गलियात में बारिश से नदी नाले बिफर गए। बारिश के बायस कई इलाकों के फीडर भी ट्रिप कर गए। जंग, पाकपतन, शरकपुर शरीफ, टोबा टेक्सिंग, डेरा इस्माइल खान में भी बारिश ने जल थलेग कर दिया। मरी गलियात में भी बादल खूब बरसे जिससे नदी नाले बिफर गए। सखर, नौशहर, फिरोज समेत सिंध के बाद इलाकों में भी बारिश हुई। महकमे मौसमियात के मुताबिक बारान रहमत का सिलसिला मंगल तक जारी रहेगा। मकबूजा कश्मीर के बेशतर इलाकों में भी मौसम अबर आलूद रहेगा। अनंतनाग, बडगाम और बारामूला में बूंदाबांदी का इम्कान है। और अब टुडेज इंटरनेशनल। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं जमहूरियत के लिए आज़ादी सहाफ़त नागुज़ीर है। कोई भी जमहूरियत आज़ादी सहाफ़ी नहीं कर सकती। सहाफ़ियों पर हमलों की मज़म्मत करते हुए उन्होंने कहा सहाफ़ियों पर हमले मुआशरे पर हमलों के मुतरादिफ है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस ने अमरीका में सहाफ़ियों को पेशा वराना सरगर्मियों से रोकने की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। कहा मुआशरे की तरक्की के लिए आज़ाद सहाफ़त नागुज़ीर है। कोई भी मुआशरा और जमहूरियत सहाफ़त पर कदगने लगाकर तरक्की नहीं कर सकती। अपने ट्वीट में एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि सहाफ़ियों पर हमले पूरे मुआशरे पर हमलों के मुतरादिफ हैं। आज़ादाना सहाफ़त किसी भी मुआशरे में इंसाफ की फराहमी में अहम किरदार अदा करती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आलमी इदारा सेहत को चीन की कठपुतली करार दे दिया। कहते हैं आलमी इदारा सेहत से हर किस्म का ताल्लुक खत्म कर रहे हैं। आलमी इदारा सेहत को सालाना फंड्स भी जारी नहीं किए जाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का आलमी इदारा सेहत पर इजहार बरहमी। कहते हैं आलमी इदारा सेहत से हर किस्म का ताल्लुक खत्म कर दिया है। इदारे की सालाना फंडिंग अब दीगर इदारों के जरिए आलमी सतह पर सेहत की बेहतरी के लिए खर्च करेंगे। उन्होंने कहा आलमी इदारा सेहत को इस्लाहात का कहा मगर वो इस पर अमल करने में नाकाम रहा। अमरीकी सदर ने चीन पर खूब तनकीदी नश्तर बरसाए। कोरोना वायरस के बाद दुबई में होने वाली सालाना एक्सपो दुबई मुलतवी कर दी गई। नुमाइश की इंतजामिया ने ऐलान जारी किया है कि दुबई एक्सपो इस साल की बजाय साल 2021 में मुनक्किद की जाएगी। आलमी अदारा नुमाइश एक्सपो इंटरनेशनल की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि कोरोना के खतरात के पेश नज़र हालिया साल होने वाली एक्सपो दुबई को अगले साल अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। इदारे के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि दुबई ने मार्च 2021 में सालाना नुमाइश मुनक्किद करने की तजवीज़ पेश की। इदारा के 12 रुकन ममालिक ने सूरत हाल का जायजा लेने के बाद अक्टूबर तक मुलतवी करने का मुश्तरका फैसला किया है। शदीद तनकीद के बाद मोदी सरकार का मुल्कगीर लॉकडाउन खत्म करने का ऐलान। भारतीय हुकूमत ने लॉकडाउन मरहलावार नरम करने का फैसला किया। भारतीय वजारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मुल्क के लॉकडाउन में मरहलावार नरमी का फैसला किया गया है। पहले मरहले में मार्केट्स, शॉपिंग मॉल्स और इबादत गाहें खोली जाएंगी। मुशावरत के बाद दूसरे मरहले में तालीमी इदारों को खोलने का फैसला किया जाएगा। इसके अलावा मखसूस इलाकों में 30 जून तक लॉकडाउन बरकरार रहेगा। और अब टुडे स्पोर्ट्स। कोरोना
وائرس کا ایک اور وار، سیلری کٹوتیوں کے باعث سپر سٹار لیونل میسی اور کرسٹیانو رونالڈو کھلاڑیوں میں زیادہ کمائی کا میچ ہار گئے۔ زیادہ آمدن کا ٹائٹل راجر فیڈرر نے پہلی بار اپنے نام کر لیا۔ سوئس ٹینس سٹار زیادہ کمائی والے مرد کھلاڑی بن گئے۔ خواتین میں اعزاز جاپان کی نومی اوساکا نے اپنے نام کیا، جنہوں نے سابق نمبر 1 سیرینا سے ٹاپ پوزیشن چھینی۔ پہلی بار امیر ترین ایتھلیٹ بننے والے راجر فیڈرر کی سالانہ آمدن 8 کروڑ 62 لاکھ پاؤنڈ ریکارڈ کی گئی۔ اس کے ساتھ ہی یہ بلیٹن ختم ہوا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔